अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फराह इसाक। फिक्सेशन के ऊपर हम बात कर रहे थे, पहली क्लिप में हमने फिक्सेशन पे बात कर ली। नेक्स्ट मैं आपको बताना चाहूँगी कि हम कैसे आइडेंटिफाई करते हैं कि साइकोलॉजिकल डेवलपमेंट हो रही है या हम फिक्सेशन का शिकार हैं। पहले हम पता करते हैं कि फिक्सेशन होती क्या है और साइकोलॉजिकल डेवलपमेंट क्या होती है। अच्छा, पहले फिजिकल डेवलपमेंट के साथ मैं आपको कंपैरिजन में बताऊँगी ताकि हम आसानी से इस कॉन्सेप्ट को अच्छी तरीके से समझ सकें। आइसक्रीम। अच्छा, फिजिकल डेवलपमेंट में क्या होता है कि आपको खुद भी, माओं को भी पता होता है, जो मुख्तलिफ हेल्थ केयर में काम करते हैं उन लोगों को भी ये पता होता है कि बच्चे, एक एवरेज जो बच्चा है वो अपनी इस एज में बोलना शुरू करता है, इस एज में बैठना शुरू करता है, इस एज में उसको अपने हाथ से पकड़ के खाना खाना चाहिए, इतनी एज में बच्चे को स्कूल जाना चाहिए, इतनी एज में उसको अपने हम उम्र बच्चों के साथ खेलना चाहिए, इतनी एज में जो बच्चा है वो उसको क्या क्या चीज़ें सीखनी चाहिए, वो स्कूल में जाकर जो जो एक्टिविटी सीख रहा है वो उसकी जो फिजिकल डेवलपमेंट है वो नॉर्मल उस बाकी बच्चों जितनी हो रही है या नहीं है। तो वो आसान है बहुत, उसको समझना बहुत ज़्यादा आसान है क्योंकि हमारे पास हमेशा कंपैरिजन मौजूद होता है। साइकोलॉजिकल डेवलपमेंट में हम कंपैरिजन कैसे बनाते हैं, जो फ्राइड का कॉन्सेप्ट था ना साइकोलॉजिकल डेवलपमेंट के हवाले से, वो ये था कि उसने ना 5 मदारिज रखे हैं और हर एक को हम एक्सप्लेन करेंगे कि हमारे जो हिज उठाने की कैपेसिटी है ना, जो रीजन है हमारा मज़ा लेने का, जो हमें अच्छी लगती हैं चीज़ें वो चेंज होती चली जाती हैं। वो चीज़ें जो हमें पसंद होती हैं वो हमारी एज के साथ साथ चेंज होती चली जाती हैं। और अगर ऐसा होता है कि हम उन तब्दीलियों का हिस्सा बन रहे हैं तो इसका मतलब है हम फिक्सेशन का शिकार नहीं हैं। पहली स्टेज है ओरल स्टेज। इस उम्र के बच्चे को कोई भी चीज़ मुँह में उठाकर वो करेगा, मज़ा लेगा, उसका टेस्ट लेने की कोशिश करता है। फीडर पीता है बच्चा और उसको उस चीज़ के अंदर हिज उठाता है, बाकी उसको किसी चीज़ की पता नहीं होता। इस टाइम पीरियड में बच्चे को बल्कि ये भी नहीं पता होता, वो अपने आप को अपनी माँ का या इस यूनिवर्स का एक हिस्सा ही समझता है। उसके अंदर अभी सेल्फ का कॉन्सेप्ट नहीं बना हुआ होता कि मैं एक इंडिविजुअल कोई पर्सन हूँ, मेरी कोई शनाख्त है, मेरी कोई शख्सियत हूँ, बल्कि वो एक ब्रॉड यूनिवर्स में अपने आप को अटैच समझता है। और उसकी हर मज़ा लेने की जो सलाहियत है वो यही होगी कि वो कोई दूध पी रहा है और उसको उसी चीज़ में मज़ा आ रहा है, तो वो ओरल स्टेज कहलाएगा। होता ये है कि कोई लोग जो है ना, जो इसी चीज़ की, इसी टाइम पीरियड के ऊपर, इसी साइकोलॉजिकल डेवलपमेंट के फेज़ के ऊपर, लेवल के ऊपर फिक्स्ड हो जाते हैं। वो बड़े होकर भी जब उस एज से निकल आए, जैसे मैंने बताया ये 0 to 2 जो है ना 18 मंथ्स का टाइम पीरियड कहलाता है, या 2 साल हम अगर हम कर लें, बहुत इसको हम ब्रॉड करें तो भी, कि आपको खाने पीने की चीज़ों में मज़ा आना चाहिए। अगर आप बड़े हो गए हैं और फिर भी आपकी ज़ात का मरकज़, आपकी ख्वाहिशों का, खुशियों का मरकज़ अभी तक जो है ना आपकी ओरल रीजन है, आप ओरल ग्रेटिफिकेशन चाहते हैं, तो इसका मतलब है कि आप फिक्सेट हैं और आप इससे बढ़ नहीं सकें। थोड़ा बहुत तो हर चलता है, लेकिन ये है कि फिक्सेशन ये होगी कि आपकी जो प्लेयर जोन है वो स्टक हो गई है वहीं उसी चीज़ के ऊपर। अच्छा, जो नेक्स्ट स्टेज है बच्चे की, जो फ्राइड ने बताई, वो ये थी एनल स्टेज। एनल स्टेज में जो बच्चे की एक तरह से टॉयलेट ट्रेनिंग होती है, ये पहला सेल्फ कंट्रोल होता है जो एक ह्यूमन बीइंग सीखता है। और ये बहुत ही हमें देखने में कितनी नॉर्मल बात लगती है कि ठीक है, एक बच्चा, एक टाइम आता है जब बच्चे जो है ना वो उनकी एनल ट्रेनिंग होती है, वो टॉयलेट ट्रेनिंग सीखते हैं, लेकिन ये बहुत ही बड़ी जो है ना कैपेसिटी है। कोई भी और जानदार जो है ना ये वाला सेल्फ कंट्रोल नहीं सीखता जो इंसान का बच्चा सीखता है, और किसी जानदार का बच्चा ये सेल्फ कंट्रोल नहीं सीखता। जो टॉयलेट ट्रेनिंग है उसकी, बाथरूम जाने की जो हम ट्रेनिंग करते हैं बच्चे की, ये वो सीखता है। इस टाइम पीरियड में बच्चे की जो ग्रेटिफिकेशन जोन है ना, यानी उसका एक तरह से जो थॉट प्रोसेस है ना, जो उसकी सोचें हैं वो इसी चीज़ के गिर्द घूमती रहती हैं कि उसको भी ये लगता है कि मैं बहुत बड़ा काम कर रहा हूँ। ऐसे टाइम पीरियड में अगर कोई वालिदैन ऐसे हैं जो अपने बच्चे को इनकरेज करते हैं और उसको एक सपोर्टिव टॉयलेट ट्रेनिंग फ्राहम करते हैं, तो उनकी डेवलपमेंट, साइकोलॉजिकल डेवलपमेंट अच्छी होती है, वरना वो वहीं पे स्टक हो जाते हैं और वो बहुत सी बाद में नफ्सियाती बीमारियों की वजह बनती है। ये बड़ी ऐसे अजीब बात नहीं है, ये बिल्कुल अथेंटिक और रिसर्च्ड बातें हैं। आपके बच्चे के जो इनिशियल ईयर्स हैं वो जगह जगह इंपॉर्टेंट है, बार बार इंपॉर्टेंट है। तो ओरल और एनल स्टेज के ऊपर फिक्सेशन के नतीजे में बहुत सी नफ्सियाती बीमारियां जन्म लेती हैं। उनमें से एक हठधर्मी भी है कि लोग ग्रो नहीं करते हैं, वो अपने आप को वही
چھوٹا بچہ سمجھتے ہیں کہ جو اپنی نیسیسری نیڈز بھی پوری نہیں کر سکتا اور وہ فکس ہو جاتے ہیں، وہ اپنے نظریے بدلنا نہیں چاہتے ہیں، گرو نہیں کرنا چاہتے ہیں۔ اسی طرح سے میں بہت لمبا نہیں بتاؤں گی آپ کو ون بائی ون کہ یہ کس طرح سے جو مختلف سٹیجز ہیں، لیکن یہ ٹوٹل 5 سٹیجز ہیں۔ الٹیمیٹلی ایڈلٹ ہوڈ ہے، ایک ایڈلٹ کو اپنی رسپانسبلٹیز پوری کرنی چاہیے۔ معاشرہ اس کے اوپر بہت سی ذمہ داریاں ڈالتا ہے، باپ، بیٹا، باس، سب آرڈینیٹ، پھیری والا، ریڑی والا، مطلب جتنے آپ کے لیبلز ہیں، آپ کی سیلف آئیڈینٹیٹیز ہیں، جو بھی آپ ہیں، وہ ساری کی ساری مختلف رسپانسبلٹیز اور مختلف رولز آپ نبھاتے ہیں، میل ہیں یا فیمیل ہیں۔ اگر آپ وہ رولز نہیں نبھاتے ہیں، آپ کام چھوڑ دیتے ہیں، تو آپ دراصل جانا چاہ رہے ہیں اس ٹائم پیریڈ کے اندر جب آپ کے اوپر کوئی رسپانسبلٹیز نہیں تھی، جب آپ اپنی اورل اور اینل سٹیج کے اوپر تھے۔ تو آپ چاہتے ہیں بالکل اس طرح کے چھوٹے سے بچے بن جائیں اور بس آپ کی ذمہ داریاں یہی ہوں کہ کھا پی لیا اور بس نہ جا کر باتھ روم سے ہو آئے، بس اتنا ہی۔ اس کے علاوہ آپ اس لیول سے آگے گرو نہیں کرنا چاہتے ہیں۔ ہماری پلیئر زونز چینج ہوتی چلی جاتی ہیں۔ اچھا، میں آپ کو بہت ہی، اگر آپ کو کمپلیکیٹ لگ رہا ہے نا، سادہ لفظوں میں آپ کو ایکسپلین کرتی ہوں یہ بات۔ پتہ ہے جب آپ چھوٹے سے بچے تھے تو آپ کو کھلونے کھیلنے میں مزہ آتا تھا، ٹھیک ہے؟ ایسے ہی اسٹف ٹوائز ابھی بھی آپ دیکھتے ہیں کہ کچھ بچے ہیں وہ ایسے چھوٹے چھوٹے سے کھلونے اور گیجٹس لے کر بیٹھے ہوتے ہیں اور گھنٹوں بیٹھے رہتے ہیں۔ ایک پوری انٹرنل ورلڈ ہوتی ہے، سٹوریز چل رہی ہوتی ہیں برین میں مختلف قسم کی، تو وہ ان سٹوریز کو ریلیٹ کر رہے ہوتے ہیں۔ اس کے بعد اگلی سٹیج آتی ہے تو بچے خود نہیں کھیلنا چاہتے ہیں، وہ اپنے ہم عمر بچوں کے ساتھ کھیلنا چاہتے ہیں۔ بچپن کی فینٹیسیز ذرا یاد کریں تھوڑی دیر کے لیے۔ مثلا میری بچپن کی فینٹیسی تھی کہ جب میں بڑی ہوں گی نا تو میرے پاس ایک کمرہ ہوگا، اس میں صرف سٹوری بکس ہوں گی، ایک کمرہ ہوگا اس میں صرف ٹافیز اور چاکلیٹ ہوں گی اور مٹھائیاں ہوں گی۔ میٹھا مجھے پسند تھا تو میں اس میں بہت سارے میٹھے بھروں گی نا، میرے پاس بہت سارے پیسے ہوں گے، پھر میں یہ ساری چیزیں میں خریدوں گی، تو بہت مزہ آتا تھا۔ ایک تھوڑے سے پاکٹ منی سے کوئی ایسے رستے میں چیز لینی، اسے ایسے آہستہ آہستہ کر کے میں اور میرے بھائی نے ہم نے مل کے نا وہ کوکونٹ کھایا کرتے تھے۔ تو اس ٹائم پہ وہ چیز بہت مزہ دیتی تھی۔ اب کیا ہوتا ہے کہ اب ٹھیک ہے آپ کے پاس پیسے بھی ہیں، گھر میں چیزیں بھی، لیکن کھانے پینے کی چیزوں میں وہ مزہ نہیں رہا۔ تو اب میں اکثر نا اپنے گھر میں ہمارے بزرگ ہیں تو میں نا چائے یا کوئی چیز بناتی ہوں نا تو پیتے ہیں، کہتے ہیں اب نا گائیں ویسے دودھ نہیں دیتی ہیں، اب دودھ میں وہ مزے ہی نہیں رہے، چائے میں وہ ٹیسٹ نہیں رہا۔ تو دراصل جو ٹیسٹ ہے نا وہ عمر کے ساتھ ساتھ ہوتا ہے، ہر ایک چیز اپنی اپنی ایج اپروپریٹ اس ٹائم پیریڈ میں اچھی لگتی ہے۔ تو وہ مزے سارے عمر کے مزے ہیں، اگر عمر نہیں گزر جاتی ہے، وہ ٹائم گزر جاتا ہے تو بعد میں جب وہ چیزیں ہمیں ملتی ہیں تو ہمیں اتنا مزہ نہیں آتا، ہم وہ لطف کشید نہیں کر پاتے ہیں بعد میں۔ تو یہ چیز فکس جو ہے نا، یہ کہلاتی ہے آپ کی گروتھ، کہ اب دراصل کیا ہوا ہے کہ آپ بڑے ہو گئے ہیں، اب گرو کر گئے ہیں، اب سائیکولوجیکلی بھی بڑے ہو گئے ہیں، فکسیٹ نہیں ہوئے ہوئے، یہ اچھی بات ہے۔ تو اگر آپ کو ابھی تک انہی چیزوں میں مزہ آتا ہے نا، پتنگ اڑانے میں مزہ آتا ہے، آپ بچے کھیل رہے ہیں، آپ ان کے ساتھ نا عجیب سے تھوڑا اچھا لگتا ہے بچوں کے ساتھ کھیل کود، وہ الگ بات ہے، وہ اس میں یہ نہیں ہے کہ آپ کی فکسیشن ہوئی ہے۔ بڑے ہو کر فکسیشن ایگزیکٹلی یہی ہوگی کہ اگر آپ اپنی رسپانسبلٹیز، جو آپ کی ذمہ داریاں ہیں، آپ نہیں ادا کر پا رہے ہیں تو بھی آپ فکسیشن کا شکار ہیں۔ اگر آپ بہت ہی پرانے فرسودہ خیالات میں الجھے ہوئے ہیں اور آپ بہت سی چیزوں میں ڈوز اور ڈونٹس اور آپ کے جو میئرنگ سپونز ہیں وہ آپ نے وہی ریجڈ رکھے ہوئے ہیں جو بہت آؤٹ ڈیٹڈ ہو چکے ہوئے ہیں، اگر کوئی آپ کو کراس آرگیومنٹ کرتا ہے، آپ کو کوئی بات بتانے کی کوشش کرتا ہے تو آپ رک جاتے ہیں، آپ دروازے شٹ کر رہے ہیں کہ میں نہیں یہ سیکھوں گا، یہ میرے لیے نہیں ہے، تو آپ فکسیشن کا شکار ہیں۔ اگر آپ سے کسی کی بات برداشت نہیں ہوتی ہے، آپ تنقید برداشت نہیں کرتے ہیں، یا کوئی کنٹروورشیل بات آپ کے سامنے کی جاتی ہے، جو آپ کی اختلاف رائے آپ سے کیا جاتا ہے، تو آپ اسی ٹائم پر آگ بگولا ہو جاتے ہیں، تو آپ فکسیشن کا شکار ہیں۔ اگر آپ کے جو بچے ہیں وہ کچھ نئی چیزیں سیکھنا چاہ رہے ہیں اور آپ انہیں کہتے ہیں یہ تو مسلیوں کا کام ہے، یہ تو مراسیوں کا کام ہے، یا پھر کوئی بھی ایسی چیز آپ کو ایک دم سے عجیب لگتی ہے جو لوگ کر رہے ہیں اور آپ کو لگتا ہے یہ کیا، یہ کرنا شروع ہو گیا، تو بھی آپ فکسیشن کا شکار ہیں۔ جب تک آپ ایویلیویٹ نہیں کرتے، اینالائز نہیں کرتے چیزوں کو، اور اس کے بعد ایک لاجیکل آرگیومنٹ کے تھرو آپ ایک کنکلوژن پہ نہیں پہنچ رہے ہیں، تو آپ فکسیشن کا شکار ہیں۔ ضروری ہے کہ ہمیں صاحب رائے ہونا چاہیے، وی شوڈ بی اوپینیٹڈ، لیکن ہماری یہ اوپینین جو ہے نا کسی سالڈ ویلڈ گراؤنڈس کے اوپر کھڑی ہونی چاہیے۔ اگر ایسا نہیں ہے، آپ صرف اسی لیے کر رہے ہیں کہ میں بس ایسا ہی ہوں، مجھے بس ایسے ہی کرنا ہے، میں نے بس ایسے ہی کرتے چلے جانا ہے، تو آپ فکسیشن کا شکار ہیں۔ آپ ہٹ درم آدمی ہیں اور اپنی ہٹ درمی سے باز آ جائیں آپ۔